नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, हाल ही में बहुत से लोगों ने इंजीनियर साहब के ख़िलाफ़, जो कि इमरान खान के दीवाने हैं, मुख्तलिफ़ तरह की बातें की, मुख्तलिफ़ अपने उन्होंने वीडियोज़ अपलोड की और इंजीनियर साहब को बुरा भला कहा। हालांकि वो सियासत की बात जब भी करते हैं तो इस्लाम के मुताबिक करते हैं। अब किसी को अगर गलत है तो उसको गलत कहना इन लोगों के सामने ये सियासतदानों की हुक्म अदुली है, उनकी शान में फ़र्क पड़ता है, जो कि इमरान खान के दीवाने हैं। बात तो वो हमेशा इस्लाम के मुताबिक ही करते हैं। एक वीडियो उन्होंने अपलोड की जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को बेनकाब किया, मुख्तलिफ सियासतदानों को, और बताया कि आप इस्लाम को बीच में घसीटते हैं। हालांकि पाकिस्तान की सियासत में इस्लाम का दूर दूर ना कोई नामो निशान है और ना कोई ताल्लुक है। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मजीद बात करते हैं। इल्मी पॉइंट नंबर 1, वो लोग जो कल तक हमारी वीडियोस शेयर करवाते थे वो कह रहे हैं इंजीनियर साहब आप सियासत पे बात ना किया करें। भाई, जब हम पहले बात करते थे उस वक्त तो आपको कभी ख्याल नहीं आया। अब भी वही गुफ्तगू है जो कांट छांट के अब अपलोड की गई है, पुरानी सारी गुफ्तगू। अब आपको नजर आ रहा है कि हम सियासत पे बात ना करें। तो सबसे पहले तो मैं डॉक्टर इकबाल का वो शेर पढ़ूंगा कि जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। चंगेज खान ने भी दुनिया फतह की है, नबी इस्लाम के साथियों ने भी दुनिया फतह की है, लेकिन फर्क है दीन का। इसलिए सियासत इस्लाम का हिस्सा है, पाकिस्तान की सियासत इस्लाम का हिस्सा नहीं है। हाँ, ये याद रखिएगा। हाँ, ये तो इंतहाई गलाजत का पुलंदा बन चुकी हुई है। सियासत फी नफ्सी ही इस्लाम का हिस्सा है। इस्लाम का एक मुकम्मल सियासी निजाम है, माशी निजाम है, बाकी निजाम है। तो सियासत और मजहब अलग नहीं है। हमें क्यों बोलना पड़ता है? हमारे मुल्क के अंदर जितने पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो वोट्स की खातिर मजहब का इस्तेमाल करते हैं। मजहबी जमातें इस्तेमाल करें ना तो वो इतना बड़ा मसला नहीं है। जमात इस्लामी कर ले, JUIF कर ले, क्योंकि वो तो जमातें मजहबी हैं, उन्होंने तो ज़ाहिर है वो कार्ड यूज करना है। लेकिन जो प्योरली सियासी जमातें हैं वो अगर मजहब का इस्तेमाल करती हैं अपने लिए और खुद उनकी एक्टिविटीज बता रही है कि मजहब से उनका कोई ताल्लुक ही नहीं है, इस किस्म की एक्टिविटीज भी वो करते हैं, तो फिर हमारा ये काम है कि जब मजहब के ऊपर बात होगी तो फिर इस प्लेटफॉर्म से गुफ्तगू होगी। एक नेचुरल चीज है। भाई, खान साहब को अगर कंटेनर पे एक बंदा पीछे से आवाज लगा के कह रहा है कि सर मजहबी टच दें, इस्लामिक टच भी दे दें, की भी मिसाल दे दें, इस्लामिक टच भी दे दें, की भी मिसाल दे दें। जब आप मजहबी टच देंगे, बजाय उसे शटअप कहने के आप उसके पीछे चल पड़े, यानी लीडर अपने मानने वालों के पीछे चल पड़ा है। आप मजहब की बात करें, बहुत अच्छी बात है, लेकिन टच के लिए करना तो फिर तो हमें वसवसे आएंगे कि रियासत मदीना का नाम भी शायद आपने टच के लिए लिया हो, आप वाकई ये ना करना चाह रहे हो, लेकिन हम ये बात नहीं करते, तो आपने उन्हें शटअप कॉल नहीं दी। इसी तरीके से जब नवाज शरीफ साहब के मानने वाले तकरीरों में ये कह रहे हैं कि जिसने जन्नती होना है वो इस्तकबाल के लिए मीनार पाकिस्तान पहुंच जाए। नवाज शरीफ के साथ मीटिंग थी लाहौर में, जब वो नवाज शरीफ साहब बड़े मुश्किल में थे तो मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा है कि जो जो यहाँ पर ये बैठे हैं इन साहब के नाम लिख दो, ये बगैर साहब के जन्नत पे जाएंगे। अब जितने आप आ गए वो तो जन्नत पे जाएंगे। मैं आपको सर्टिफिकेट देता हूँ कि जो यहाँ आ गए हैं और जाएंगे किसी बात को, वो भी इंशाल्लाह सीधे जन्नत में जाएंगे। तो वो जन्नत नवाज शरीफ साहब की तो बनाई हुई नहीं है, वो अल्लाह की बनाई हुई जन्नत है। तो हम बात करेंगे कि भाई ये लोग मजहबी टच दे रहे हैं, इनको लगाम दें। जब भरे मजमे के अंदर दीनदार लोगों की मौजूदगी में, जिनका बैकग्राउंड जमात इस्लामी से है और अब वो PTI में, उनकी मौजूदगी में एक बच्चा जिसको किसी बड़े ने पट्टी पढ़ाई है ना, वो खड़े होकर कह रहा है कि सबसे खुश नसीब जो है वो नबी इस्लाम के वालिदैन थे, हजरत अब्दुल्ला और हजरत आमना रदियल्लाहु अन्हुमा व अलैहिमुस्सलाम, और उसके बाद जो है खान साहब के वालिदैन। देखें, दुनिया के सबसे पहले लकी पेरेंट्स वो थे हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कि उनको अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे बेटे से नवाजा। और दूसरे सबसे लकी पेरेंट्स दुनिया के वो हैं मिस्टर इकरामुल्लाह नियाज़ी और मिस्टर शौकत खानम, जिन्हें अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब जैसे बेटे से नवाजा। बीच वाले सारे छोड़ दिए, साहबा इकराम भी, आलुल बैत भी, सब कुछ। तो भाई इस चीज का रद्द ऑफिशियली आना चाहिए।
تو جب آپ لوگ اس قسم کے مذہبی ٹچ دیں گے اور اس طرح کی باتیں کریں گے تو انجینئر صاحب تو خاموش نہیں بیٹھیں گے. اچھا اب کہا کہ انجینئر صاحب کو سیاست کا نہیں پتا. سرکار آپ کا بڑا جتنا ناکام ہوا ہے نا اپنے دعووں کے اندر, اس کے بعد تو مان لیں کہ آپ کے بڑے سے زیادہ مجھے سیاست کا پتا ہے. اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو ٹھیک ہے, پھر میں آپ کو 10 باتیں گنوا دیتا ہوں. ویسے تو بہت زیادہ گنوا سکتا ہوں, لیکن وہ قرآن کی آیت ہے تلک عشرۃ کاملہ, یہ ہوئے پورے 10. تو میں پورے 10 حوالے آپ کو دیتا ہوں اشارتاً کہ جو میں نے یہ کہا تھا کہ یہ ہے اور آپ کے لیڈر کو نہیں بتاتا, آج وہ بھی میرے والی بات کر رہا ہے. تو اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس سے سیاست زیادہ آتی ہے یا مجھے زیادہ آتی ہے. اور یہ جتنے صحافی ہیں مجھ سے آ کے گفتگو کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ ایکسپرٹ تو وہ ہے نا اس فیلڈ میں. شکر الحمدللہ وہ مولوی نہیں ہے. مولوی تو کہتے ہیں اس کو تو دین کے لیے بے نہیں آتی ہے, لیکن صحافی آ کے جب مجھ سے بات کرتے ہیں, سائنٹسٹ آ کے بات کرتے ہیں, وہ کبھی یہ بات نہیں کرتے. وہ یہی کہتے ہیں انجینئر صاحب آپ کا بہت نالج ہے, آپ اس پہ گہری نظر رکھتے ہیں. کیوں؟ ان کے اندر وہ ڈگری والا خمار نہیں ہوتا, انہیں پتا ہوتا ہے کہ نالج کی بات ہے, جو بھی گین کر لے. پھر جو ذہانت ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو یہ 10 حوالے میں دے دیتا ہوں یہاں پہ بتانے کے لیے کہ سیاست کس کو زیادہ آتی ہے. نمبر 1, میں خان صاحب کو کئی دفعہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہمارے جیلم شہر کا فواد چودھری ہے نا, برا وقت آنے پہ سب سے پہلے یہ آپ کو چھوڑ کے جائے گا. جیلم میں بھی اس نے جو تقریر کرتے ہوئے چوکیدار اور اس طرح کے الفاظ استعمال کیے اسٹیبلشمنٹ کے لیے, حالانکہ یہ شخص پوری زندگی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں رہا ہے. اور وہی دیکھیں جب خان صاحب پہ برا وقت آیا سب سے پہلے وہ چھوڑ کے چلا گیا. خان صاحب کو نہیں پتا چلا, اس وقت خان صاحب نے اسے فرنٹ مین رکھا ہوا تھا. فواد, وہ یاد ہے کلپ, فواد اینڈ نسدہ نسدہ ہے. جب یہ فواد کہہ رہا تھا تو میں کہہ رہا تھا یہ چھٹے کا سب تو پہلے ہوں دسو خان نو زیادہ پالیٹکس کا پتا ہے یا منو گلا کر دیو. جاؤ تو واسطہ پڑھے لکھے بندے نال پیا ہے, ٹھیک ہے, تو اپنے وڈیاں نو بھی کہو کہ تھوڑا کتاباں پڑھ لیا کرو, تھوڑا علم حاصل کرو. ہاں, یہ نہیں ہے کہ بھی کسی خاص گالی تو مارے تو ہوگی تو تسی حرفن مولا ہو گئے ہو. حاصل کرو, میں نے بھی چیزیں حاصل کی ہیں بھائی. آپ مجھ سے کرکٹ پہ بھی بات کریں, میں کرکٹ کھیلتا بھی رہا ہوں, اور اب تو خیر کافی عرصہ ہوا چھوڑ دیا, لیکن ظاہر ہے مجھے علم ہے کہ میں کس طریقے سے معاملات کو دیکھتا ہوں. میں اس کے اوپر بھی آپ کو کوئی نہ کوئی ایکسپرٹ اوپینین دے دوں گا. تو یہ بات کرنا تو وہ آپ دیکھ لیں گے فواد نے کیا کیا. نمبر 2, میں ہمیشہ اس بات کا راگ لاپتا رہا ہوں کہ یار آرمی چیفز کو ایکسٹینشنز نہیں ملنی چاہیے, کیونکہ جب یہ ایکسٹینشن لیتے ہیں نا تو وہ پورے کرو فر میں آتے ہیں, پھر اگلے 3 سال وہ حکومت کرتے ہیں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اب ہم آ چکے, ہم اپنا مقصد پورا کر چکے. نواز شریف صاحب نے 6 آرمی چیف لگائے, کسی ایک کو بھی ایکسٹینشن نہیں دی, اپنی حکومت گوا لی راحیل شریف کے پیچھے. لیکن خان صاحب کے پاس ایک بار موقع آیا, انہوں نے پہلی ایکسٹینشن دی, دوسری چوری چھپے آفر کی. اور آج خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں میری سب سے بڑی غلطی کیا تھی اس وقت آرمی چیف کو ایکسٹینشن دینا. تو سیاست خان کو آتی ہے یا مجھے آتی ہے؟ میں کیسی یار بڑا برا وقت آیا ہے یہ مولویاں ہوتے, یہ نہ کرو کہ پولیٹیشنز سے بھی برا وقت آ جائے. میں کوئی سیاسی ٹاک شوز میں حصہ نہیں لیتا, یہ جب کبھی کوئی اس طرح کے ٹرینڈز چلتے ہیں تو میں ٹی وی چینل پہ آتا ہوں, ادروائز تو میں مذہبی چیزوں کو ٹچ کرتا ہوں نا, ورنہ تو میں کوئی سیاست کا پورا پلیٹ فارم بنا لیتا. آپ لوگ مذہبی لٹ فرائی کریں, ٹچ دیں اور میں بات نہ کروں, ٹھیک ہے. کس بنیاد پہ آپ لوگ مذہب کے ٹھیکیدار بنے ہوئے؟ ہر بندے کا رائٹ ہے مذہب کے اوپر بات کرے گا. جب آپ لوگ غلط بات کریں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا نا کہ بھائی میرے یہ اس طرح نہیں اس طرح ہے. اور دیکھیں جب کبھی بھی خان صاحب پہ مذہبی توہین کا الزام لگا میں نے دفاع کیا. اس وجہ سے نہیں کہ مجھے خان صاحب کی پالیٹکس پسند تھی, مجھے تو کبھی کوئی وہ بندہ پسند نہیں ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے کندھے پہ چڑھ کے آئے. میں نے 2013 میں خان کو ووٹ ڈالا, 14 میں جب یہ کنٹینر پہ چڑھے میں نے کہا خان صاحب پالیٹکس والا معاملہ ختم, یہ آپ کو ٹیشو پیپر کی طرف پھینک دیں گے. میری بات صحیح نکلی. اور یہ ہمیں آگے بتا رہے ہیں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں جو خود 11 سال 2011 سے لے کے 2022 تک یوز ہوتے رہے. تو میری تو ڈاکٹرین ہی شروع سے ڈیفرنٹ ہے بھائی. تو ناظرین آپ نے سنا انجینئر صاحب نے جن جن لوگوں کو ہائی لائٹ کیا, جن جن باتوں کو ہائی لائٹ کیا, آپ نے سب سنا. یہ لوگ اسی طرح سے کرتے ہیں, لیکن انجینئر صاحب ہمیشہ حق کی بات کرتے ہیں. اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ آپ مجھے نہ چھیڑنا, پھر میں تو وہ بات کروں گا جو کہ یہ لوگ چھپاتے ہیں. علماء کرام بھی سیاست دانوں سے ڈرتے ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. السلام علیکم.